Allahu ya Allahu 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 عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 لا ورا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا ورا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی گئے کونین میں نعمت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گچا سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گچا اردھ نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ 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 اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور اے رضا اچھے رضا پیارے رضا مرشد رضا احمد رضا اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح حضور تجھ سے کم ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ
الله يا الله الله يا الله الله يا الله.